السلام علیکم. ہاں جی، کیا حال چال ہے؟ دعا ہے کہ سب خیر وفی سے ہوں، سب اپنے گھر میں خوش ہوں اور سب کا روزہ اچھا سے جائے. تو آج ذرا ویڈیو ذرا دوسری ویڈیو سے ہٹ کے آج تو خیر روزے کی وجہ سے بھی انرجی لیول ڈاؤن تھا، لیکن وہ جو آج حادثہ ہوا لاہور میں، تو خود کش کے بمبار نے تاتا دربار پہ حملہ کیا. کتنی جانیں اللہ کو پیاری ہو گئی ہیں، تو اس لیے دل بڑا اداس ہے آج. وہ بھی مسلمانوں کے اس مہینے میں جس میں برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ ہے، تو اس مہینے میں یہ کام ہو گیا. دلی افسوس ہوتا ہے ایسے حادثات دیکھ کے، ایسے واقعات دیکھتے. تو بس آج ویڈیو بنانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن مجبوراً اپنے جذبات پہ قابو رکھے میں ویڈیو بنا رہا ہوں آج. کتنی ماؤں کے لگتے جگر آج اس دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں، کتنے جوان ہمارے لیے اپنے جانے کو قربان کر گئے ہیں آج. کئی نے روزہ رکھا ہے، کوئی روزے کی تیاری کرنے کے لیے نکلا ہوا گھر سے. تو بس آج کی ویڈیو کا عنوان یہی ہے کہ بس دل بڑا اداس ہے. باقی دعا ہے کہ سب مسلمان جہاں بھی مولا نے خیر وفی سے رکھے، ہمارے رمضان اچھا گزرے، خوشی والا رمضان آئے، برکتوں والا رمضان آئے. بس دعا ہے میرا کہ اللہ جو جو شہید ہو گئے ہیں، اللہ ان کی مغفرت کرے، جنت کی گودی میں جگہ دے، ان کے درجات بند کرے، اور جو سیدھی راہ سے ہٹ گئے ہیں اللہ انہیں سیدھی راہ پہ لے کے آئے، ہدایت دے. تو باقی سب آپ لوگ بھی دعا کریں ان کے لیے جو جو آج شہید ہو گئے ہیں. تو خیال رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا، اور ان سب کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا جو آج شہید ہو گئے ہیں. اوکے، اللہ حافظ.